تو یہ اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ہے کہ نماز کو قائم کرتے ہیں. الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون, اور ہم نے جن کو روزی دے رکھی ہے اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. یہ بھی اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ہے. اللہ نے مال دیا ہے, مال میں حق ہے زکوٰۃ, انسان زکوٰۃ نکالے. زکوٰۃ نکالنا اس کے لیے ضروری ہے اگر مال نصاب کو پہنچ گیا ہے, اور اگر زکوٰۃ کے علاوہ بھی اس کے مال کے اندر حق ہے, عام صدقات و خیرات ہے وہ بھی اس کا وہ حق ہے. اور انسان جو صدقات و خیرات کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب بھی کوئی انسان بندہ سوتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف دو فرشتے آتے ہیں, ایک فرشتہ دائیں طرف بیٹھتا ہے اور ایک بائیں طرف بیٹھتا ہے. دائیں طرف فرشتہ بیٹھنے والا کہتا ہے اللہ تعالیٰ اللہ آتے منفقاً خلفہ, اللہ تعالیٰ تو خرچ کرنے والے کو اور دے دے, اور جو بائیں طرف بیٹھتا ہے وہ فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو روک کر کے رکھنے والے کے مال کو برباد کر دے. تو فرشتے دعائیں کرتے ہیں میرے بھائی جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے, اللہ کے دین کی اشاعت کے لیے, اس کے دین کو عام کرنے کے لیے جو کوششیں اور خدمات اور محنتیں ہوتی ہیں ان میں خرچ کرتا ہے, اللہ رب العالمین اس کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے, اس کے مال کو بڑھاتا. بھی مالے گاؤں گیا ہوا تھا, ایک صاحب واقعہ بیان کرنے لگے اپنا, ایک مسجد کی زمین خریدی جا رہی ہے, ایک صاحب نے 50,000 روپئے اس مسجد کے لیے چندہ دیا, اور ان کا ایک آدمی کے پاس 50,000 تقریباً 10 سال سے باقی تھا, اور اس سے یعنی پوچھتے رہ گئے اور بار بار اس سے مطالبہ کرتے تھے, لیکن وہ آدمی کہتا میرے پاس پیسہ نہیں, میں کہاں سے آپ کو دوں. وہ کہتے ہیں کہ جب یہ میں نے پیسہ دیا اس کے 4-5 دن کے بعد اس آدمی نے میرے پاس فون کیا اور اس طریقے سے کہا کہ بھائی آپ کو اب میرے پاس پیسہ آ گیا ہے, آپ کہاں رہتے ہیں اور میں آتا ہوں آپ کو پیسہ دے دیتا ہوں جو 50,000 روپیہ آپ کا ہمارے اوپر باقی تھا, 10 سال سے پہلے جو رقم اس کے پاس موجود تھی اس مسجد میں دینے کی برکت یہ ہے, فائدہ یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے وہ پیسہ جو باقی بچا ہوا تھا جو سمجھا تھا کہ ڈوب گیا ہے پیسہ نہیں ملے گا, اللہ رب العالمین اس کو واپس کر دیا. اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے, اللہ کے دین کے لیے خرچ کریں گے, مساجد کے لیے, مدارس کے لیے, دعوتی کاموں کے لیے, اللہ رب العالمین انسان کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے. صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا ہے, صدقہ نہیں کریں گے مال کم ہوگا. کنواں موجود ہے, اگر کنویں سے پانی نہیں نکالو گے کنواں سوکھ جائے گا, لیکن اگر اس سے پانی نکالو گے تو اس کنویں سے اور پانی اس کے اندر آئے گا, کنواں نہیں سوکھے گا, سارے لوگ سیراب ہوں گے, پانی کے اندر کمی نہیں آئے گی. تو جتنا زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے اتنا زیادہ اللہ رب العالمین آپ کے مال کے اندر اضافہ کرے گا. تو مال دینا صدقات و خیر اللہ تعالیٰ کا مال ہے, یہ ہمارا اور آپ کا مال نہیں ہے. اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ کا مال دیا گیا اس مال میں اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرتے, یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے. یہ چیزیں کیسے چلیں گی دنیا کے اندر جب تک اہل خیر اپنے مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کریں گے, چاہے زکوٰۃ کی رقم ہو, صدقات و خیرات ہوں, یہ اس طریقے جو بھی رقوم ہوتی ہیں جب اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے مال کے اندر اضافہ کرتا ہے. تو یہ بھی اہل ایمان کی خوبیوں میں سے ہے.